المكتب التعاوني للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بمحافظة بدر. الحمد لله الواحد القهار الذي أخرج العباد من عبادة العباد إلى عبادة رب العباد، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، عبد الله بن عباس رضی اللہ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ما من ایام العمل الصالح احب الى اللہ من هذه الايام یعنی ایام العشر، قالوا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ولا الجہاد فی سبیل اللہ؟ قال ولا الجهاد في سبيل الله إلا رجل خرج بنفسه وماله ثم لم يرجع من ذلك بشيء، رواه البخاري. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جتنے بھی نیک اعمال ہیں اللہ تعالیٰ کو ان دنوں میں کیے جائے ان کا تو بہت ہی زیادہ پسند ہے، اور ان دنوں سے علاوہ کوئی اور سال کے دن نہیں ہیں کہ جس جگہ پہ اعمال صالحہ کی اللہ کی ہاں اتنی قدر و قیمت ہو اور جو ان دنوں میں کیے جائیں. صحابہ نے کہا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، بھلے اللہ کے راستے میں جہاد کرنا ہے، اس سے بھی ان دنوں میں عمل کرنا زیادہ افضل ہے؟ آپ نے فرمایا، ہاں، جہاد فی سبیل اللہ سے بھی زیادہ افضل ہے. ہاں، مگر وہ شخص جو اپنا پورا مال ساتھ لیا، اپنی جان کو لیا اور اللہ کے راستے میں جہاد کے لیے گیا اور پھر نہ خود لوٹا نہ مال لوٹا، ہر چیز، جان بھی قربان کر دی اور مال بھی قربان کر دیا، ہاں اس شخص سے تو کم ہے. باقی عام دنیاوی حالات میں جہاد فی سبیل اللہ ہو اور دوسرے معاملات ہو، ان دنوں میں عمل صالح کی سب سے زیادہ اللہ کی ہاں زیادہ محبوب ہے. میرے بھائیو، محترم ناظرین سامعین کرام، ان دنوں کے اندر اعمال صالحہ کی ایک حیثیت ہے. وہ اعمال صالحہ کی کئی اقسام ہیں، آپ کر سکتے ہیں. سب سے پہلی قسم جو ہے وہ حج اور عمرہ ادا کرنا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، العمرۃ بین العمرۃ کفارۃ لما بینہما والحج المبرور لیس لہ جزاء الا الجنہ. یہ عمرہ جو ہے، دوسرا عمرہ انسان کرتا ہے تو درمیان والے سارے گناہ معاف فرما دیتا ہے، اور حج مبرور کی جزا اللہ نے جنت رکھی ہے. لہذا ان ایام میں عمرہ کرنا یا حج آ جاتا ہے، اللہ توفیق دیتا ہے حج کرنا، یہ بہت بڑی عبادت ہے. اور اسی طرح اختصار کے ساتھ روزہ رکھنا ہے. اور اگر انسان جو ہے روزہ رکھتا ہے ان دنوں کے اندر، یہ بہت ہی عظمت والا کام ہے. جیسا کہ اور حدیث میں بھی اس کی وضاحت آتی ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حدیث قدسی ہے، فرمایا، کل عمل ابن آدم له الا الصوم، کہ آدم ابن آدم کا ہر عمل اس کے لیے ہے مگر روزہ. الصوم لی وانا اجزی بھی، کہ روزہ اللہ کہتے ہیں یہ بندہ میرے لیے رکھتا ہے اور میں ہی اس کی جزا دیتا ہوں. یہ بہت بڑی عبادت ہے. اس میں اور بھی حدیثیں آتی ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح حدیث ہے، اب فرمایا کہ من صام یوما فی سبیل اللہ ابعد اللہ من النار 70 خلیفہ، جو شخص اللہ کے راستے میں ایک روزہ رکھتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کو جہنم کی آگ سے 70 سال کی مسافت دور کر دیتے ہیں. تو لہذا روزے رکھنے سے جہنم کی آگ سے بھی آزادی ہے. پھر ان ایام میں عشرہ ذی الحجہ جو ہے، ان کے میں روزہ رکھنا اس کی بہت ہی عظمت ہے. اللہ تعالیٰ نے ان کی قسم اٹھائی ہے، فرمایا والفجر ولیال عشر، فرمایا مجھے فجر کی قسم ہے اور مجھے ذوالحجہ کی پہلی 10 راتوں کی قسم ہے. اتنی عظمت والی راتیں کہ اللہ تعالیٰ نے ان کی قسم اٹھائی ہے. اور اسی طرح ان دنوں میں نماز ادا کرنا، فرائض کی پابندی کرنا، نماز کو جماعت کے ساتھ ادا کرنا اور اس کے ساتھ ساتھ کثرت سے نوافل پڑھنا. حدیث قدسی ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ سے بیان فرماتے ہیں کہ اللہ کہتے ہیں، ما یزال عبد یتقرب الی بالنوافل حتی احبہ، کہ میرا بندہ کثرت کے ساتھ نوافل ادا کرتا ہے اور ان نوافل کے ذریعے میرا قرب تلاش کرتا ہے، یہاں تک اتنا میرے قریب ہوتا ہے، اتنا قریب ہوتا ہے کہ حتیٰ کہ میں اس سے پیار کرتا ہوں. یعنی کہ کثرت کے ساتھ ان ایام میں نوافل ادا کرنا. اور چوتھی چیز جو ہے وہ ہے التکبیر والتحمید والتحلیل وذکر، کثرت سے تکبیرات کا اہتمام کرنا، تحمید
حمد و ثنا بیان کرنا اللہ تعالیٰ کی، اور جو ہے کثرت کے ساتھ اللہ تعالیٰ کی تحلیل بیان کرنا، الحمدللہ کہنا، اور اسی طرح ذکر کرنا۔ عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ان ایام میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کے بارے میں ہے کہ یہ باہر نکلتے اور جو اونچی بلند آواز سے اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد کی صدائیں بلند کرتے، اتنی آواز سے بازار میں نکلتے، حتیٰ کہ مارکیٹوں والے، بازار میں دکانوں والے ان کے ساتھ بلند آواز سے تکبیرات کہتے، یہاں تک کہ مارکیٹ اور یہ دکانیں گونج اٹھتی۔ لہذا تکبیرات کا اہتمام کرنا، ہر جگہ چلتے پھرتے آپ تکبیرات کا اہتمام کرو۔ حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کے بارے میں ہے، ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کے بارے میں، عبداللہ ابن عمر کے بارے میں، بے شمار صحابہ سے یہ عمل ثابت ہے، اور اگر ہم اسلاف میں دیکھیں کہ یہ عمل کرتے تھے۔ اور اسی طرح صدقہ کرنا، ان دنوں میں یہ بہت بڑی عبادت ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو صدقہ ہے یہ آگ کو بجھا دیتا ہے، اور فرمایا کہ صدقے سے مال کام نہیں ہوتا، آپ کثرت کے ساتھ صدقہ کریں، خیرات کریں۔ اس کے علاوہ بے شمار ایسے اعمال ہیں چھوٹے چھوٹے، مثال کے طور پر قرآن پاک کی تلاوت کرنا، استغفار کثرت سے کرنا، سلام کو عام کرنا، اور اسی طرح والدین کے ساتھ نیکی اور حسن سلوک کرنا، اور رشتہ داریوں کو ملانا، اور جو اس کے بارے میں بے شمار دلائل ہے لیکن اختصار کے ساتھ، اور لوگوں کے درمیان آپس میں صلح کروانا، دو لڑے ہوئے ہیں ان میں آپس میں صلح کروانا، امر بالمعروف اور نہی عن المنکر، لوگوں کو اچھائی کی دعوت دینا، برائی سے روکنے کا روکنا، زبان کی اور شرمگاہ کی حفاظت کرنا، اور اسی طرح مہمان کی مہمان نوازی کرنا، اور اسی طرح اپنے ہمسائے کے حقوق کا خیال کرنا، اس پر احسان کرنا، اور اسی طرح جو ہے اپنے رستے سے اگر کوئی تکلیف دہ چیز ہے اس کو ہٹانا، اور اسی طرح جو ہے کثرت کے ساتھ درود پڑھنا، اور اسی طرح جو ہے وہ مسلمانوں کو تکلیف دینے والی چیزوں سے رک جانا، ہر وہ کام نہ کرنا جس سے کسی مسلمان کے دل کی دل آزاری ہو یا اس کو کوئی تکلیف پہنچے، اور جو ہے اپنے مسلمان بھائی کے پیچھے اس کے لیے دعا کرنا۔ کسی نے آپ کو دعا کر نہیں کہا، جیسا کہ حدیث ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تین شخص جن کی دعاؤں کو اللہ رد نہیں کرتا، ان میں سے یہ کہ الدعاء الغیب لظہر اخی، کہ اپنے بھائی کے پیچھے اس کے کہے بغیر اس کے لیے دعا کرنا، اس پر فرشتے بھی آمین کہتے۔ اور جو نظروں کو جھکانا، وضو کو مکمل طرح پورا کرنا، اسباغ الوضو کرنا، اور جو ہے اذان اور اقامت کے درمیان دعا کرنا، سفر کی حالت میں دعا کرنا، مریض سے کی تیمارداری کرنا، یہ اس طرح کے چھوٹے چھوٹے ایسے کام ہیں، یہ وہ نیکی ہیں، ان ایام میں اگر کی جائیں بہت ہی عظمت والا کام ہے۔ اللہ میں دین سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ان ایام کی، یہ جو آگے آنے والی 10 راتیں ہیں ذوالحجہ کی، یہ جو شروع ہونے والی ہیں، ان میں ہمیں اللہ تعالیٰ کثرت کے ساتھ ان کی، اس کو سمجھنے کی توفیق دے، اور روزے رکھنے کی، صدقہ کرنے کی، نمازیں پڑھنے کی، اور جو ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پڑھنے کی، اور تکبیرات تحلیلات کرنے کی اللہ تعالیٰ توفیق عطا فرمائے۔ اقول قولی ھذا واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔